السلام علیکم دوستو، کبھی آپ نے امام کعبہ کا ممبر دیکھا ہے؟ ماشاءاللہ، تو آئیے آج آپ کو دکھاتے ہیں، ساتھ ساتھ حرم پاک کی بھی زیارت کرتے جائیں، خانہ کعبہ پاک کی بھی زیارت کرتے جانا. ماشاءاللہ، یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ امام کعبہ کا ممبر پاک ہے جس پہ وہ کھڑے ہو کر خطبہ دیتے ہیں، جمعہ شریف کا اور بھی جو آتے ہیں. تو ماشاءاللہ زیارت کریں، سبحان اللہ سبحان اللہ، درود پاک ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں، دعائیں کرتے رہیں. اللہ پاک آپ کو بھی بلائے، خانہ کعبہ پاک کی زیارت کروائے اور ایسے پیاری اور بھی زیارتیں کرائے. ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں بالکل لائیو آپ، خانہ کعبہ پاک کا یہ ممبر ہے امام کعبہ کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ویڈیو کو لازمی لائک کر دیں، شیئر لازمی کریں تاکہ اور بھی آپ کے پیارے بہن بھائی زیارت کر سکیں. سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ اکبر، جزاکم اللہ خیر، ماشاءاللہ تبارک الرحمن. اللہ پاک آپ سب کو اپنے والدین کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ بلائے. سبحان اللہ، لازمی چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر نئے ہیں تو، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں بھی سبحان اللہ لازمی ٹائپ کریں. سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ سامنے آپ خانہ کعبہ پاک کی بھی زیارت کر سکتے ہیں ساتھ ساتھ، اور جو خانہ کعبہ پاک کا ممبر ہے امام کعبہ کا، ماشاءاللہ اس کی بھی زیارت کرتے جائیں ساتھ ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ، دیکھ رہے ہیں بالکل بہت ہی خوبصورت منظر ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ سب کے دیکھنے والوں کے مقدروں میں ایسے پیارے مناظر عطا کرے، آمین. ماشاءاللہ، یہ پیچھے جو دیکھ رہے ہیں اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں وہ اور خطبہ ارشاد کرتے ہیں ماشاءاللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، ماشاءاللہ زیارت کرتے جائیں ساتھ ساتھ، دیکھ سکتے ہیں. آجی حضرات طواف کر رہے ہیں بالکل لائیو، ماشاءاللہ. یا رب العالمین، جو پیارے بہن بھائی زیارت کر رہے ہیں، لائک کر رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، ان سب کی تمام نیک جائز خواہشات، دلی مرادیں، آرزوئیں، تمنائیں پوری فرما، آمین آمین. سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى سیدنا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. ماشاءاللہ ادھر سے آگے سے بھی آپ کو دکھاتا ہوں، تو ماشاءاللہ زیارت کریں، سبحان اللہ سبحان اللہ، درود پاک ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں، دعائیں کرتے رہیں. اللہ پاک آپ کو بھی بلائے، خانہ کعبہ پاک کی زیارت کروائے اور ایسے پیاری اور بھی زیارتیں کرائے. ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں بالکل لائیو آپ، خانہ کعبہ پاک کا یہ ممبر ہے امام کعبہ کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ویڈیو کو لازمی لائک کر دیں، شیئر لازمی کریں تاکہ اور بھی آپ کے پیارے بہن بھائی زیارت کر سکیں. سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ اکبر، جزاکم اللہ خیر، ماشاءاللہ تبارک الرحمن. اللہ پاک آپ سب کو اپنے والدین کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ بلائے. سبحان اللہ، لازمی چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر نئے ہیں تو، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں بھی سبحان اللہ لازمی ٹائپ کریں. سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ سامنے آپ خانہ کعبہ پاک کی بھی زیارت کر سکتے ہیں ساتھ ساتھ، اور جو خانہ کعبہ پاک کا ممبر ہے امام کعبہ کا، ماشاءاللہ اس کی بھی زیارت کرتے جائیں ساتھ ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ، دیکھ رہے ہیں بالکل بہت ہی خوبصورت منظر ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ سب کے دیکھنے والوں کے مقدروں میں ایسے پیارے مناظر عطا کرے، آمین. ماشاءاللہ، یہ پیچھے جو دیکھ رہے ہیں اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں وہ اور خطبہ ارشاد کرتے ہیں ماشاءاللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، ماشاءاللہ زیارت کرتے جائیں ساتھ ساتھ، دیکھ سکتے ہیں. آجی حضرات طواف کر رہے ہیں بالکل لائیو، ماشاءاللہ. یا رب العالمین، جو پیارے بہن بھائی زیارت کر رہے ہیں، لائک کر رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، ان سب کی تمام نیک جائز خواہشات، دلی مرادیں، آرزوئیں، تمنائیں پوری فرما، آمین آمین. سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ اکبر، جزاکم اللہ خیر، ماشاءاللہ تبارک الرحمن. اللہ پاک آپ سب کو اپنے والدین کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ بلائے. سبحان اللہ، لازمی چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر نئے ہیں تو، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں بھی سبحان اللہ لازمی ٹائپ کریں. سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ سامنے آپ خانہ کعبہ پاک کی بھی زیارت کر سکتے ہیں ساتھ ساتھ، اور جو خانہ کعبہ پاک کا ممبر ہے امام کعبہ کا، ماشاءاللہ اس کی بھی زیارت کرتے جائیں ساتھ ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ، دیکھ رہے ہیں بالکل
بہت ہی خوبصورت منظر ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ سب کے دیکھنے والوں کے مقدروں میں ایسے پیارے مناظر عطا کرے. آمین. ماشاءاللہ یہ پیچھے جو دیکھ رہے ہیں اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں وہ اور خطبہ ارشاد کرتے ہیں ماشاءاللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم. ماشاءاللہ زیارت کرتے جائیں ساتھ ساتھ دیکھ سکتے ہیں. آج یہ حضرات طواف کر رہے ہیں بالکل لائیو ماشاءاللہ. یا رب العالمین جو پیارے بہن بھائی زیارت کر رہے ہیں لائک کر رہے ہیں شیئر کر رہے ہیں ان سب کی تمام نیک جائز خواہشات دلی مرادیں آرزوئیں تمنائیں پوری فرما. آمین آمین. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک وسلم و صلی علی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اکبر. جزاکم اللہ خیر ماشاء اللہ تبارک الرحمن. اللہ پاک آپ سب کو اپنے والدین کے ساتھ بہن بھائیوں کے ساتھ بیوی بچوں کے ساتھ بلائے. سبحان اللہ. لازمی چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر نئے ہیں تو. ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں بھی سبحان اللہ لازمی ٹائپ کریں. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ سامنے آپ خانہ کعبہ پاک کی بھی زیارت کر سکتے ہیں ساتھ ساتھ. اور جو خانہ کعبہ پاک کا ممبر ہے امام کعبہ کا ماشاء اللہ اس کی بھی زیارت کرتے جائیں ساتھ ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھ رہے ہیں بالکل بہت ہی خوبصورت منظر ہے ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ سب کے دیکھنے والوں کے مقدروں میں ایسے پیارے مناظر عطا کرے. آمین. ماشاء اللہ یہ پیچھے جو دیکھ رہے ہیں اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں وہ اور خطبہ ارشاد کرتے ہیں ماشاء اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم. ماشاء اللہ زیارت کرتے جائیں ساتھ ساتھ دیکھ سکتے ہیں. آج یہ حضرات طواف کر رہے ہیں بالکل لائیو ماشاء اللہ. یا رب العالمین جو پیارے بہن بھائی زیارت کر رہے ہیں لائک کر رہے ہیں شیئر کر رہے ہیں ان سب کی تمام نیک جائز خواہشات دلی مرادیں آرزوئیں تمنائیں پوری فرما. آمین آمین. یہاں سامنے جو جگہ آپ کو نظر آ رہی ہے ادھر امام کعبہ کھڑے ہوتے ہیں اور ان کے سامنے خانہ کعبہ پاک تک جتنی جگہ ہوتی ہے وہ خالی کرا دی جاتی ہے. تو اس ممبر کا اب ادھر لے جائیں گے اس جگہ پہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھ سکتے ہیں ادھر ہی لے جا رہے ہیں اور وہیں پہ امام کعبہ کھڑے ہوتے ہیں. سبحان اللہ. تو اس کے سامنے سے خانہ کعبہ پاک تک جتنی جگہ ہوگی اس کو خالی کرا دیں گے ماشاءاللہ. بہت پیارا منظر ہے ماشاءاللہ. دیکھیں